अस्साफ़ात 182 सूरत आयात है इसके अंदर, और उसके अंदर 5 रुकुआत हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वस्साफ़ाति सफ़्फ़ा, कसम है सफ बांधने वालों की। इस सूरत की इब्तिदा कसम से हो रही है और सफ बांधने वालों की कतार से, इस जुमले से इसका आगाज है। आप जानते हैं कि तौहीद की दलाइल कुरान में 12 आई और इसके ज़िमन में बहुत सी मज़ामीन और मिसालें भी आई। फरिश्तों का खास तौर पे तज़किरा हम कुरान में पढ़ते हैं जिनके साथ शिर्क का अक़ीदा रखा मुशरिकीन ने। तो अरब के मुशरिक जब अल्लाह को के साथ जो है वो फरिश्तों को शरीक करते और माज़अल्लाह फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां जो है वो तस्वर करते और हत्ता के बाद तो इनको माबूद ही समझते, तो गायबाना इमदाद को तलब किया करते थे। तो सूरत की इब्तिदा में जो कसम उठाई उसके मिस्दाक में फरिश्ते हैं, जिसके अंदर अल्लाह की अताअत और फरमाबरदारी नजर आती है फरिश्तों की अल्लाह की हुजूर। यानी कि वस्साफ़ाति सफ़्फ़ा, कसम है उन फरिश्तों की जो कतार बांधते हैं। कतार कौन बांधता है? सब कौन बांधता है? मालिक आका के सामने उसकी मखलूक। यानी ये हाथ बांध के अल्लाह के हुजूर खड़े होते हैं कि अब उनको हुक्म मिलेगा और वो हुक्म की तामील करेंगे। और जिस तरह हम भी नमाज के अंदर हाथ बांधते हैं तो यकीनन इनकी इबादत का तरीका भी हो सकता है कि वो हाथ बांध करके सब बनाते हों। दूसरी जो कसम उठाई, फ़ज़्ज़ाजिराति ज़ज्रा, बस कसम है जजर करने वालों की। जजर कहते हैं डांट पिलाना, जो झड़प कर डांट पिलाते हैं। फरिश्ते जो है वो शयातीन को डांट पिलाते हैं, उनको भगाते हैं ताकि वो ऊपर के आलम बाला की बातें न सुन जाए। इसीलिए बादलों की जो आवाज है उसको भी जजर कहते हैं। तो फरिश्ते बादलों को कोड़े मारते हैं, जहां बरसाना मकसूद होता है वहां वो बरसते हैं। तो ऐसे फरिश्ते जो जजर वाले होते हैं। फ़त्तालियाति ज़िक्रा, कसम है जिक्र की तिलावत करने वालों की। इससे मुराद या तो अल्लाह के फरिश्ते हैं जो अल्लाह के हुक्म की तिलावत करते हैं और यानी हमातन उसकी तरफ मसरूफ रहते हैं, या इससे मुराद इंसान भी हो सकते हैं जो अल्लाह के जिक्र में मसरूफ रहते हैं। इन्ना इलाहकुम लवाहिद, यानी तीनों कस्में उठाने के बाद ताकीदन फरमाया बेशक तुम्हारा माबूद वाहिद है, उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। और रब्बिस समावाति वल अर्ज़ है, और जो कुछ दोनों के दरमियान है। और रब्बुल मशारिक़ है, और इसी तरह वो मगारिब का भी रब है। बेशक हमने आसमान को सजा दिया है बिज़ीनतिल कवाकिब, सितारों के साथ उसको ज़ीनत बख्शी। व हिफ्ज़म मिन कुल्लि शैतानिन मारिद, हर शैतान सरकश से हमने उसको महफूज किया है। जो भी शैतान कान लगाता है ऊपर जाता है कोई जिन्नात में से, तो शहाब साकिब उसके पीछे लगा दिया जाता है, उजल कर्रान हो जाता है। ला यस्मऊना इलल मलइल आला, ये ऊपर वाले फरिश्तों की जमात की बातें नहीं सुन सकते हैं। वलहुम अज़ाबुन वासिब, और उनके लिए जो है वो दायमी अज़ाब होता है। इल्ला मन खतिफल खतफा, जो कि शैतान ऊपर से कुछ उचक लेता है तो फअतबअहु शिहाबुन साक़िब, उसके पीछे शहाब साक़िब लग जाता है। वो तो कुछ सुन ही नहीं सकता, किसी ने कोई बात उचक ली तो शहाब साक़िब के जरिए वो खत्म कर दिया जाता है। यानी ये कुरान मुकम्मल हिफाजत के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ल्ब मुबारक पर जिब्रील अमीन लेकर आए। किसी शैतान पर इसका एक हर्फ नुक्ता उसकी सुनन में नहीं आया। फस्तफ्तिहिम अहुम अशद्दु, बस आप इनसे पूछें कि क्या हम जो है वो हम पर जो है वो सख्त है हल्कन इन बाकी चीजों का बनाना, या जो इनका पैदा करना है जैसे जमीन और आसमान है, इनकी तख्लीक मुश्किल है, एक इंसान की मुश्किल है। इन्ना बेशक खलकनाहुम, हमने इनको पैदा किया मिन तीनिल लाज़िब, एक चिपकते गारे से। वलाजिब तक कितनी अजीब बात है कि इतनी हकीर पैदाइश वाला यस्कुरून, मजाक उड़ाने वाला बन गया। अल्लाह की बताई हुई नसीहतों के दरमियान जो है वो समझता नहीं है। जब उसको निशानी दिखाई जाए तो यस्तस्खिरून, वो मजाक उड़ाते हैं और क्या कहते हैं कि ये जादू है, और क्या कहते हैं कि हम जब इतना मट्टी हो जाए और हड्डियां हो जाए तो मतलब वो दोबारा उठाए जाएंगे और हमारे बाप दादा भी। तो कहिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कि नाम, हाँ, वंतुम और तुम दाखिलून, सारे अबाउजात दोबारा उठाए जाएंगे। और कैसे कि एक ही तुमको डांट पड़नी है, ज़ज्रतुन वाहिदा, तुम उठ खड़े होगे। फैज़ा क़यामुन यंज़ुरून, आंखों सामने तुम्हारा ये हाल होगा, क़यामत का बगल जलते ही ऐसा हो जाएगा। और वो कहेंगे फिर उस दिन कि या वैलना हाज़ा यौमुद्दीन, अफसोस कि हमारे बदले का दिन आन पहुंचा। ये फैसले का दिन था जिसको तुम तकज़ीब करते रहे। और शुरू इकट्ठे कर दो वो लोग जिन्होंने जुल्म किया, अज़वाजुहुम, अपने जोड़ों के साथ, मतलब गुरूबंदी अपने जैसे अमल करने वालों के साथ हो जाएगी। सब एक जैसे हो जाएंगे। वहाँ का मिन दूनिल्लाह, उनके माबूदा ने बादशाह को भी इकट्ठे कर लो जिनकी सेवा परस्तिश करते थे। और सबको हाँक के ले जो फौतुहुम इला सिरातिल जहीम,
اور جہنم کے راستے کی طرف ان کو لے جاؤ. ہاں پھر فوقیکم، اب ذرا ان کو کھڑا کرو. جب یہ دروازے پر آ کے کھڑے ہو جائیں اب ان کو ذرا روکو. انہم مسئولون، ان سے ذرا سوال ہونے ہیں، ان سے بات پرس کرنی ہے، ان کا یہاں انٹرویو ہونا ہے. وہ دنیا میں نعرے لگانے والے، وہ دنیا میں جو ہے وہ شرک پرستی اور ناشکری اور نافرمانی کے کام کرنے والوں، رکو. آج جو تم مجھے بتاؤ کہ تم اور تمہارے ساتھ یہ غلطیوں پر چلنے والے، جنہیں مرنے کی کٹھی قسمیں کھانے والے، بتاؤ ما لکم لا تناصرون، آج ایک دوسرے کی تم مدد کیوں نہیں کرتے ہو کہ آپ کرو مدد. بل هم اليوم مستسلمون، اس دن تو سب کس چکر میں ہوں گے، ایک دوسرے کو پکڑوانے میں جو میری جگہ اس کو پکڑ لیا جائے. وہ جن کے لیے ایک دوسرے کے لیے وہ سب اپنے آپ کو ایک دوسرے کا جتھا اور گروہ سمجھتے تھے، ایک دوسرے کے ملامت کرنے والے تابع متبوع ایک دوسرے کو کہہ رہے ہوں گے تم نے ہم کو مروا دیا، تم نے ہم کو مروا دیا. وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ، بعض ایک دوسرے کے سامنے ہوں گے، متوجہ ہوں گے، پوچھیں گے کہ اِنَّكُمْ كُنْتُمْ تَأْتُونَنَا عَنِ الْيَمِينِ، کہ تم تمہارے دائیں آتے تھے، یہ بڑی قوت والے تھے. دائیں کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ طاقت والا، کہ تم ہمیں اپنا خیال بناتے تھے اور ہر حربہ استعمال کرتے تھے، کبھی ہمیں لالچ دیتے تھے، کبھی ڈراتے تھے. آج مدد کیوں نہیں کرتے ہو؟ ہمارے طاقت ساتھ مل کے طاقت کا شور مچانے والوں، ہماری مدد کیوں نہیں کرتے ہو؟ وہ جواب دیں گے قالوا بل لم تکونوا مؤمنین، اس لیے کہ ہم خود ہی ایمان سے خالی تھے، تم ایماندار ہوتے تو ہمارے بہکاوے میں نہ آتے. دیکھو کہ آج تمہارا بھی ہم پر بھی کوئی سلطان زور نہیں تھا، ہمیں تمہیں زبردستی غلط راستے پہ ڈال دیا. ہم بھی نہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ تم قوم طاغین، تم خود ہی سرکش تھے، تمہیں اس لیے دن دیکھنا پڑا ہے. اور انا لذائقون، اور ہم آج اس عذاب کا مزہ چکھنے والے ہیں، تم بھی ہمارے ساتھ شامل ہو. وَقَوْنَاكُمْ إِنَّا كُنَّا غَاوِينَ مَتْبُوعِينَ، اپنے تابع کے سامنے اقرار کریں گے کہ ہم نے ہی تمہیں گمراہ کیا ہے، کیونکہ تم خود گمراہی کے راستے پر چل رہے تھے. تو ہدایت کے راستے ایک دوسرے کو کیسے سکھائے جاتے. اس لیے صحبت صالح کو اختیار کرنا، کیونکہ نیک ساتھی جو ہوتے ہیں، ایمان کے ساتھی جو ہوتے ہیں، قرآن کے جو ساتھی جو ہوتے ہیں، وہ ایک دوسرے کو بغاوت کے راستے سے بچانے والے ہوتے ہیں اور غلط راستے سے منع کرنے والے یا تنبیہ کرنے والے یا سمجھانے والے ہوتے ہیں. اِنَّا كَذَلِكَ بِالْمُجْرِمِينَ، ہم گناہگاروں کے ساتھ یہی سلوک کرتے ہیں کہ ان کا عذاب مشترک کر دیں. بے شک وہ کام ہوتے ہیں اِذَا قِيلَ لَهُمْ، جب بھی ان سے کہا جاتا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، لا الہ الا اللہ، تو وہ کیا کرتے ہیں، استکبروا، تکبر کرتے. وہ کہتے کَإِنَّا لَتَارِكُوا، کیا ہم چھوڑ دیں اپنے باپ دادا کا مذہب و طریقہ صرف اس شاعر و مجنون کے کہنے پر، معاذ اللہ. وہ ایسے کہتے تھے اِنَّكُمْ لَذَائِقُو الْعَذَابِ الْأَلِيمِ، ہم کو پھر لانا ہے تم کو دردناک عذاب کی طرف. وَمَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ، تم کو وہی بدلے ملیں گے جو تم کرتے رہے ہو. إِلَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ، اللہ کے البتہ جو مخلص بندے ہیں عذاب کے قبر کے عذاب سے اور دیگر معاملات میں محفوظ رہیں گے، اور ان کے لیے رزق معلوم ہوگا اللہ کی جانب سے. وہاں پہ سرر متقابلین، تختوں پر آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے، پشت نہیں ہوگی، ایک بڑی کھلی مجلس ہوگی. یطاف علیہم، ان کے اوپر پھیرا لگا رہے ہوں گے، بکأس من معین، ستری شراب کے پیالوں کے ساتھ. بیضاء، سفید رنگ کی ہوگی. لذۃ للشاربین، پینے والوں کی نہایت لذت آور ہوگی. اور جنت کی نہروں کا سورہ محمد میں ہمیشہ ذکر پڑھیں گے کہ یہ ایسی چیزیں ہیں جو سراسر لذت کا باعث ہوں گی. لا فیہا غول، اس میں کوئی گرانی نہیں ہوگی اور نہ ہی وہ بدمست ہوں گے. یعنی جس طرح دنیا میں شراب عقل کو خالی کر دیتی ہے، اس میں ایسا جو ہے وہ کچھ نہیں ہوگا. اور انہم قاصرات الطرف، موٹی نگاہوں والی، بڑی نگاہوں والی اور نیچی نگاہوں والی وہاں پہ حوریں ہوں گی، اور وہ انتہائی حسین و جمیل ہوں گی اور حیات کا مکمل لبادہ ہوں گی. کانہن بیض مکنون، اور وہ ایسی خوبصورت ہوں گی گویا کہ سفید پردوں میں جیسے انڈے سنبھال کر کے رکھے ہوں. کیونکہ عرب کے لوگوں میں ایک محاورہ مشہور تھا کہ وہ شتر مرغ کے جو انڈے ہوتے ہیں تو خوبصورت عورت کے لیے اس کی مثال دیتے کہ وہ پروں میں چھپا ہوا ایک خوبصورت اور دیکھنے میں بھی خوبصورت اور اس کی اہمیت بھی بہت، تو اس کے ساتھ دیتے کہ جو بالکل شفاف ہوتا ہے اور اوپر سے ڈھانپا ہوا ہوتا ہے. تو فَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ، اور میں سے بعض ایک دوسرے کے متوجہ ہوں گے. یعنی جب جنت میں پہنچیں گے تو کچھ پرانی باتیں بھی یاد آئیں گی. جنتی آپس میں گفتگو کریں گے. قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ، اور میں سے ایک کہنے والا کہے گا کہ انی کان لی قرین، دنیا میں میرا ایک فلاں دوست ہوتا تھا، ایک ساتھی ہوتا تھا، بڑی اس سے گپ شپ رہتی تھی. یقول، وہ کہتا تھا اِنَّکَ لَمِنَ الْمُصَدِّقِینَ، کہ کیا تم اس بات کی تصدیق کرتے ہو کہ جب ہم مر جائیں گے کُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا وَإِنَّا لَمَدِينُونَ، تو دوبارہ کے لیے اٹھنے کو تمہارا تصور ہے. اس کو احمد کہتا تھا ایسا تو کوئی نہیں ہے. تو قال هل انتم مطلعون،
تو आवाज आएगी कि क्या तुम्हें उस साथी की इत्तला चाहिए, तो वो साथी को देखना चाहते हैं, क्योंकि वो देखना चाहता है कि उसको क्या बना कि जिसने ऐसा कहा था। अल्लाह की तरफ से सवाल आएगा तुम या फरिश्ते की तरफ से आएगा कि तुम उसको देखना चाहते हो कि वो कहाँ है इस वक्त, वो ख्वाहिश करेगा फतला फराहू, उसको इत्तला दी जाएगी, यानी वो झांकेगा उसको, फराहू तो वो देखेगा तो फी सवाइल जहीम, जहन्नम के दरमियान में उसको पाएगा। और जबकि जन्नती आदमी जो है वो करोड़ों मील जहन्नम से दूर होगा, लेकिन अल्लाह यूं इंतजाम फरमा देंगे वो अपने साथी को न सिर्फ देख सकेगा बल्कि दोनों का डायलॉग भी चलेगा। वो कहेगा क़ालतल्लाही, कसम है अल्लाह की, कि इन कित्तलतुल दीन, मोमिन आदमी कहेगा कि अल्लाह की कसम करीब था ये तो मुझे हलाकत में डाल देता, कि मैं इसको दोस्त समझा था, अगर मैं इसकी बात मान लेता तो आज मैं भी जहन्नम में होता, ईमान को गवा बैठता। वलौला निअमतु रब्बी, अगर ना होती मेरे रब की नेमत, लकुन्तु मिनल मुख्तरीन, तो मैं भी हाजिर क्यों में से होता। यानी अफमा, मैं अगर जन्नत की नेमतों से महरूम हो जाता, आज दोज़ख में जलता। मोमिन अपने अंजाम पर खुश होगा और कहेगा अफमा नहनु बिमय्यतीन, अब हम नहीं मरने वाले हैं, अब हम पे मौत नहीं आएगी, क्योंकि मौत तो बस आ गई। वो मौत का अकीदा जो मैंने रखा कि मौत तो आनी है, दोबारा जी उठना है, आज उसके ऊपर यकीन के ऊपर मुझे हमेशा की जिंदगी मिल गई है। वमा नहनु बिमुअज़्ज़बीन, अब हमें कोई सजा नहीं। इन हाज़ा लफ़ौज़ुल अज़ीम, और ये बहुत बड़ी कामयाबी है। लिमिस्लि हाज़ा, और इस जैसी कामयाबी हासिल करने के लिए चाहिए कि अमल करने वाले अमल करते रहें, अल्लाह की तरफ से कामयाबी मिलेगी। अज़ालिका खैरुन नुज़ुलन अम शजरतुज़ ज़क़ूम, क्या ये मेहमानी अच्छी है ये शजर ज़क़ूम की, वो तौर का दरख्त, वो जिसका मेहमानी जो है वो जहन्नम वालों के साथ की जाएगी, यानी वो दरख्त उनको उस फल को खिलाया जाएगा। और इन्ना जअलना फितनतल लिज़्ज़ालिमीन, इस दरख्त को हमने आजमाइश का जरिया बनाया है। यानी दुनिया में लोग इस दरख्त को तस्लीम नहीं करते हैं, कहते हैं कि जहन्नम में आग है, आग में कोई दरख्त कैसे फल सकता है। अन्नहा शजरतुन तखरुजु फी अस्लिल जहीम, ये ऐसा दरख्त है जो जहन्नम की जड़ से निकलता है। तलउहा, और उसका जो खोशा है, कअन्नहु रुऊसु शयातीन, जैसा कि बदनुमा शैतान के सर होते हैं। और ये तशबीह दी गई कि शैतान का साथी जो है वो शैतान के शक्ल की खुराक को जो है वो खाएगा। फिर तोहर के मतलब ये ज़क़ूम के मुतालिक फरमाया कि फ़इन्नहुम लआकिलून मिन्हा वमालिऊन मिनल बुतून, दूसरी जब खाएंगे तो इसी से पेट को भरेंगे, और ये ऐसी खुराक होगी जो इनको फायदा देने वाली नहीं। सुम्मा लहुम, जो कि गलों से नहीं उतरेगी, तो प्यास भी सताएगी। नशों मिन हमीम, ऊपर से गर्म खोलता हुआ पानी इस ज़क़ूम के ऊपर पिलाया जाएगा, जो अवत इनको होंठों को भी जला देगा, और फिर अगर कोई घूंट अंदर चला गया तो आंतों को भी जला देगा। सुम्मा इन्ना मरजिअहुम इलल जहीम, फिर सबको जो है वो लौट कर जाना है उसी की तरफ, और फिर इन सबको जो है वो जहन्नम में दाखिल होना है। अल्लाह वहाँ पर इनके बंदोबस्त तैयार किए हुए हैं। इन्नहुम, बेशक वो अल्फौ, वो कहते थे कि हमने पाया अपने बाप दादा को यूं ही तरीके पर, तो फमाला आसारियम, इन्हीं के नक्शे कदम पर वो चलते रहे। हमेशा दीन हक को तस्लीम करना चाहिए, अपने बड़ों के तरीके अगर गलत हो उसके ऊपर नहीं चलना चाहिए। वलक़द ज़ल्ला क़ब्लहुम अक्सरुल अव्वलीन, बेशक उनमें से ज्यादातर लोग गुमराह हुए हैं। नज़ुल कुरान से पहले लोगों को जिक्र कि वो अंधी तकलीफ में मुब्तला थे, उन्होंने अपने नबियों को झुटलाया तो उनके बुरे अंजाम। लक़द अरसलना फ़ीहिम मुनज़िरीन, और अलबत्ता देखिए हम डर को सुनाने वाले हैं। देखो कि कैसा अंजाम हो मुनज़िरीन का, कि हमने उनको कैसा जो है अपनी सजा दी, लेकिन जो बचे वही जो इबादतगाह थे और वो खालिस थे, अपने बरगज़ीदा अल्लाह बंदों को अल्लाह ने बचाया। अगली आयत के अंदर सूरह नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र आता है कि अल्लाह फरमाते हैं कि हमने उनकी दुआओं को कबूल किया था, हमने उनको कर्ब से निजात भी दी थी, और उनके मानने वालों को हमने संभाला दिया था। और इसी तरह सलामती हो नूह अलैहिस्सलाम के ऊपर कि हमने अपने बंदे को अच्छा बदला दिया। ज़िम्नन फिर जिक्र आ गया हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का भी कि वो कल्ब सलीम वाले थे और अपने वालिद को उन्होंने मना किया था, और कि अल्लाह के सिवा किसी और माबूद को मत पूजे। और फिर सितारों की मिसाल कि वो सितारों से उन्होंने वो वाक़या बयान किया गया है कि जब उनके कौम के लोग मेले में जा रहे थे त्योहार में, तो उन्होंने कहा कि मैं बीमार हूँ, सितारों की तरफ देख कर यूं कहा, यानी कि इससे मतलब ये था कि मैं बेजार हूँ तुम्हारे तर्ज अमल से। और वो पीछे रह गए, और फिर उन्होंने सारे बुतों का खात्मा करके एक बड़े बुत को छोड़ दिया था कि लोग इससे मालूम करें। लोग वापस आते हैं और माबूदों का हशर देखते हैं तो हज़रत इब्राहीम से इंतकाम का सोचते हैं कि इनको आग जला के उसमें जला ही डाला जाए। अल्लाह फरमाते हैं कि इन्नी ज़ाहिबुन
کہ ابراہیم السلام کے لیے وقت بھی آیا کہ جب انہوں نے کہا کہ میں اپنے رب کے حکم سے یہاں سے جانے والا ہوں، مجھے رہنمائی دے گا اور مجھے رب حب من الصالحین اپنے پاس ایک اولاد بھی دے گا، بس ہم نے اس کو غلام حلیم کی بشارت دی۔ اور وہ بچہ جب اپنی جوانی کی عمر کو پہنچ گیا، اب حضرت اسماعیل علیہ السلام کی بشارت کے ذکر میں کہ ان کے تحمل کو اللہ بیان کر رہے ہیں کہ جب وہ بچہ جس سے کم سن عمر میں والد دور رہا ہو آج ایک تنو من جوان بن گیا ہو، تو اب ایسا بیٹا باپ کے لیے بڑی طاقت اور سہارا ہوتا ہے، لیکن ایسی عمر میں اللہ کی طرف سے ان کے لیے وہ خواب کو دیکھتے ہیں تو اس کو اپنے بیٹے سے بیان کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یا بنیا، اے میرے بیٹے، انی ارا فی المنام، بے شک میں دیکھتا ہوں ایک خواب کہ میں اذبحک کا تجھ کو ذبح کر رہا ہوں، منظور پس بتاؤ کہ ماذا ترا، تمہارا کیا اس معاملے میں مشورہ ہے، یعنی کیا کرنا چاہیے۔ جب انہوں نے اپنے والد سے بات سنی کہ یہ خواب دیکھ رہے ہیں تو ظاہر یہ اللہ کا حکم ہے، وہ اللہ کے نبی ہیں، تو کہا کہ یا ابت افعل ما تؤمر، یعنی ایک ایسا بچہ جس کی تربیت میں زیادہ تر ہاتھ جو ہے وہ صرف والدہ کا ہے اور وہ ایک سعادت مند بیٹا بن کے ابھرا۔ اس نے کہا کہ میرے والد کر گزریے ما تؤمر، جس کا آپ کو حکم دیا گیا ہے، ستجدنی انشاءاللہ، ضرور آپ مجھ کو پائیں گے صبر کرنے والوں سے۔ والد نے بیٹے کے بات کو تحمل کو دیکھا تو اس پر اور تحمل اور بڑھ گیا، فلما اسلما، دونوں ہی باپ بیٹا فرما بردار ہو گئے، اللہ کے حکم کی تعمیر کا جذبہ لیا، وَتَلَّهُ لِلْجَبِينِ، ان کو پیشانی کے بل گرا دیا تاکہ آپ کی گردن پر چھری چلائی جا سکے، وَنَادَيْنَاهُ، ابھی چھری اٹھائی ہی اور ان کے گردن پر چلانا چاہی ہی تو اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس کو آواز دی، پکارا ہم نے، اَيَّا ابراہیم، اے ابراہیم، قد صدقت الرؤیا، آپ نے اپنا خواب سچا کر دکھایا، اِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، ہم یوں ہی بدلہ دیا کرتے ہیں نیکی کرنے والوں کو، نیکی کی روش پر چلنے والوں کو۔ آیت 106 میں اللہ فرماتے ہیں کہ اِنَّ هَذَا لَهُوَ الْبَلَاءُ الْمُبِينُ، یہ ایک واضح آزمائش تھی جو ابراہیم پر ڈالی گئی، وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، ہم نے ایک عظیم جانور ذبح کرنے کے لیے فدیہ بھیج دیا، جنت سے ایک جانور آیا، یہ حضرت اسماعیل کی بجائے یہ چھری اس کے گردن پر چلی اور وہ ذبح ہو گیا اور وہ مینڈا آپ کا فدیہ بن گیا، اور اللہ نے آپ کے اس نیت اور اس جذبے کو قبول فرما لیا۔ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، ہم نے پھر ابراہیم کا ذکر خیر پچھلوں کے لیے چھوڑا، سلام علی ابراہیم، ابراہیم پر سلامتی ہو، ہم یوں ہی بدلہ کیا کرتے ہیں نیکی کرنے والوں کو، ہمارے عبادنا المؤمنین میں سے تھا، ہم نے اسحاق کی بھی خوشخبری دی اس کو، اور نبیوں میں سے تھا جو کہ صالح تھے، اور اسی طرح برکت دی ہم نے اس میں علی اسحاق پر بھی، اس کی اولاد پر بھی، کچھ جو ہے ان کی اولاد میں سے محسن نکلے، کچھ ظالم تھے جنہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا، یعنی کہ ان کے خاندان کو ہم نے بڑھایا جو شام و فلسطین میں پھیل گئے، جو نیکوکار تھے ان کے نیک انجام، لیکن بہت سے گناہگار بھی نکلے۔ موسیٰ علیہ السلام کو بھی ضمن ذکر آیا کہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ فرمایا کہ ہم نے اس پر احسان کیا تھا، ان کے ساتھ ہارون کو ان کی مددگار بنایا تھا اور نجات دی تھی ہم نے ان کو بڑی طرف سے، ہم نے ان کی مدد کی تھی، یعنی فرعون سے نجات دی، ان کو سیدھا راستہ بتایا، اور پھر ان کی بھی نشانی دوسروں کے لیے ایک نصیحت کی بات چھوڑ دی۔ اللہ فرماتے ہیں سلام علی موسیٰ و ہارون، ہم یوں ہی اپنے بندوں کو بدلہ دیا کرتے ہیں جو نیک ہوتے ہیں۔ حضرت الیاس علیہ السلام بھی اللہ کے رسولوں میں سے تھے، ان کا بھی ذکر آیا کہ وہ بھی نیک لوگوں میں سے تھے، اور ہم نے ان کو بھی، ان کے اوپر بھی سلامتی کی بات ہو۔ ان کی قوم بت کو پوجا کرتی تھی، انہوں نے اس کو منع کیا، ان کی الیاس علیہ السلام کی قوم جو تھے باعل نامی بت کو پوجا کرتی تھی، تو اس قال علی قومی، انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ تم ڈرتے کیوں نہیں ہو، کفر شرک میں مبتلا ہو، اتدعون بعلا، تم بعل کو پکارتے ہو، حاجات کو طلب کرتے ہو، تذرون احسن الخالقین، اللہ کی ذات کو چھوڑ کر جو کہ احسن الخالقین ہے، ربکم ورب آبائکم الاولین، تمہارا بھی رب ہے، تمہارے باپ دادا کا بھی رب ہے، اللہ سب چیز کا خالق ہے۔ انہوں نے قوم نے جھٹلایا تو وہ قیامت کے دن ہمارے پاس حاضر کیے جائیں گے۔ الیاس کون تھے؟ الا عباد اللہ المخلصین، مگر وہ ہمارے خالص بندوں میں سے تھے، اور ان کے ساتھ جو مخلص لوگ ہوئے اللہ ان کو بھی نجات دے گا۔ ہم نے چھوڑ دیا اس کا ذکر پچھلوں کے لیے، یعنی آنے والوں کے لیے نصیحت کا سامان، ذکر خیر بنا۔ سلام علی الیاسین، سلامتی ہو حضرت الیاس علیہ السلام پر، بے شک ہم یوں ہی بدلہ دیتے نیکی کرنے والوں کو، وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھا۔ لوط کو بھی ہم نے بھیجا تھا، جب ہم نجات دی ہم نے اس کو اس کے گھر والوں کو، لیکن عجوزن جو اس کی
عورت تھی وہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھی. ہم نے اس کو بھی اور اس کے ساتھ دیگر کو تہس نہس کر دیا اور وہ سب جو ہے بے شک تم ان واقعات پر گزرے ہو, وہ دن رات تم وہاں سے گزرتے ہو, تمہارے سفر میں آتے ہیں, افلا تعقلون تمہیں عقل نہیں آتی ہے. اسی طرح یونس علیہ السلام بھی ہمارے مرسلین میں سے تھے, ہم نے ان کو بھیجا, وہ صاحب وحی تھے اور لوگوں کو دین کی بات بتانے والے تھے. لوگوں نے جب نہیں مانا تو انہوں نے ان کو بتا دیا کہ اللہ کا عذاب آئے گا, اور پھر انہوں نے حکم کا اللہ کے انتظار کی بنا نکل گئے. تو اللہ فرماتے کہ اس ابق الی الفلک المشحون, وہ بھاگے ایک بھری ہوئی کشتی کی طرف جہاں سے پھر ان کے وہ دریا میں ڈالے جانے کا واقعہ. اس کے بعد ایک مچھلی جو سالم فلتقمہ الحوت ان کو نگل لیتی ہے, اور پھر اللہ فرماتے ہیں کہ ہم ان کو کیوں نجات دی ہے کہ بے شک وہ کون تھا, من المسبحین, اگر وہ تسبیح کرنے والے نہ ہوتے تو للبث فی بطنہ, رہتے اس مچھلی کے پیٹ میں, الی یوم یبعثون, قیامت تک اٹھائے جانے کے دن تک. حضرت یونس علیہ السلام اللہ کی بہت تسبیح کرنے والے تھے, اللہ نے ان کو نجات دی. یعنی اللہ کی تسبیح کریں گے, اللہ کو یاد کریں گے تو پھر اللہ جو ہے وہ مشکلات میں سے جلد نکال لیا کریں گے. آزمائش کا دورانیہ انشاءاللہ کم ہوگا. اور بائبل کی روایات میں 7 دن آتا ہے کہ وہ 7 دن مچھلی کے پیٹ میں رہے. بعض مفسرین نے 30 اور 40 دن کا بھی ذکر کیا ہے کہ وہ اتنے دن جو ہے مچھلی کے پیٹ میں رہے. اور وہ تسبیح جو مچھلی کے پیٹ میں بھی وہ پڑھتے اور اس سے پہلے بھی پڑھتے رہتے تھے, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, اور وہ تسبیحات کرتے. اللہ نے ان کو نجات دی. اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس کو ڈال دیا چٹیل میدان پر, ایک درخت کا سایہ بھی ان کے اوپر کر دیا, ایک بکری کو بھی مسخر کیا کہ وہ ان کو آ کے وہ آتی اور اس کا دودھ ان کے لیے استعمال ہوتا. ورسلناہ الی مئۃ الف او یزیدون, ہم نے ان کو 1,00,000 سے زائد لوگوں کی طرف ہم نے بھیجا تھا, یعنی نینوا بستی کی طرف آپ آئے تھے, وہاں پہ لگ بھگ اتنے لوگ تھے. بس انہوں نے وہ ایمان لائے, فمتعناہم الی حین, اور ہم نے ان کو ایک زمانے تک جو ہے وہ فائدہ پہنچایا. یہ مختلف انبیاء کے واقعات ہیں جن کو آپ پیچھے تفصیل کے ساتھ پڑھ رہے ہیں, اور یہاں پہ اس کا جو آخری حصہ ہے اس کو مکمل کرتے ہیں کہ اس کے اندر میں بھی شرک کی تصور کی بات ہے کہ مشرکین عرب مختلف قبائل اللہ کی بیٹیاں سمجھتے تھے, فرشتوں کو اور حاجات طلب کرتے تھے. تو اللہ فرماتے ہیں کہ آپ بتائیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, فاستفتہم, ان سے پوچھیں کہ لربک البنات, کیا تمہارے رب کے لیے بیٹیاں, ولکم لہم البنون, اور تمہارے لیے بیٹے, یہ کیسی تمہاری تقسیم ہے. ام خلقنا الملائکۃ اناسا, پھر تم یہ کیوں کہتے ہو کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں, کیا تم ان کو مؤنث سمجھتے ہو, یعنی کیا ہم نے فرشتوں کو مؤنث بنایا ہے. وہ ہم شاہدون, اور تم چشمدید گواہ تھے کہ تم نے عورتوں کو فرشتوں کو جو ہے وہ مؤنث بنا کر اللہ کی بیٹیوں سے تشبیہ دی. معاذ اللہ. اللہ جان لو, سنو کہ بے شک یہ افک ہے, جھوٹ ہے, گڑا ہوا ہے کہ ولد اللہ, کہ اللہ کے یہاں کوئی اولاد ہو, بے شک یہ جھوٹے لوگ ہیں. اصطفى البنات علی البنین, کتنے نامعقول لوگ ہیں کہ اللہ کے لیے بیٹے اور اپنے لیے اللہ کے لیے بیٹیاں اور اپنے لیے بیٹوں کا انتخاب کرتے ہیں, جبکہ بیٹیوں کے اوپر یا بیٹوں کو ترجیح دیتے ہیں اور ان کی خلقت کو کمزور اور بالکل ہی لیانی سمجھتے ہیں. ما لکم, تم کو کیا ہو گیا ہے, کیسی بہکی باتیں کرتے ہو, کیف تحکمون, کیسا فیصلہ کرتے ہو, تم سمجھتے نہیں ہیں, تذکرون, نصیحت کو حاصل نہیں کرتے ہو. ام لکم سلطان, کیا تمہارے لیے کوئی دلیل ہے جو تم واضح طور پر ایسی بات کرتے ہو, تو لے آؤ اپنے دعوے میں سچے ہو. اور اسی طرح انہوں نے بنایا اس کے درمیان, یعنی اللہ کے ایک اور باطل عقیدہ کیا تھا کہ اللہ اور جنات کے درمیان جو ہے نسب بنا لیا تھا. معاذ اللہ, کہ اللہ تعالیٰ اور جنات کے درمیان رشتہ ہے, اسی وجہ سے انہوں نے فرشتوں کو بیٹیاں کہا. یعنی ایسے گناہ کے گناہ پر گناہ تراشے کہ معاذ اللہ اللہ کے ساتھ نسب بنا دیا. علمت الجنۃ انہم لمحضرون, یہ جو جنات ہیں, انسان ہیں, فرشتے ہیں, سب اس کے پاس رجوع کریں گے اور یہ گرفتار شدہ حالت میں آئیں گے جو اس کے ساتھ شرک کر رہے ہیں. اور پھر مزید اللہ فرماتے ہیں کہ سبحان اللہ, بے شک اللہ تعالیٰ جو ہے وہ پاک ہے تمام عقائد سے. الا عبادت اللہ المخلصین, مگر جو اللہ کے خالص بندے ہوتے ہیں وہی بچے ہیں. فإنکم, پس بے شک ہو تم اور وہ تمہارے معبود جو ہیں وہ سب اللہ کے مقابلے میں کسی کو بقانتین بہکا نہیں سکتے ہیں, الا مگر وہ صاحب جہنم جو جہنم میں داخل ہونے والا ہے. اور اللہ فرماتے ہیں کہ ہم میں سے ہر ایک کے لیے مقام معلوم, مقام اور مرتبہ جو ہے مقرر ہے. وَإِنَّا لَنَحْنُ الصَّافُّونَ, اور ہم اس کے حکم کے یہ سب بستہ ہیں. یعنی اسی بات کو فرشتوں نے اپنی زبان سے کہا کہ ہم اللہ کے لیے فرما بردار کھڑے ہیں اور ہم اسی کے لیے مسبحون, تسبیح کو بیان کر رہے ہیں. وَإِن كَانُوا لَيَقُولُونَ, اور ارشاد ہوتا ہے کہ مشرکین کے جھوٹے بہانے, ان کی غلط بیانی کو کہ یہ کہتے ہیں مشرکین مکہ کہ وَإِن كَانُوا لَيَقُولُونَ, وہ یہ کہتے ہیں کہ لَوْ إِنَّ عِندَنَا ذِكْرًا مِنَ الْأَوَّلِينَ, کہ ہمارے پاس بھی پہلوں کی طرح کوئی نصیحت یا ذکر ہوتا تو ہم زیادہ جو ہے وہ فرما بردار ہوتے اور اللہ کے خالص بندے ہوتے. تو ایسا نہیں ہے. فَكَفَرُوا فِيهِ,
इनको देखो अपने दावे में कुछ झूठे हो गए और उन्होंने इनकार किया। इन्नहुम लमंसूरून, ये हमारे पास हाजिर किए जाएंगे और इनके मुतालिक हमारे रसूलों के हक में ये बात पहले ही तय की जा चुकी है। और ये हमारे पास जो है हमारा लश्कर ही, और हमारा लश्कर जो है उसी ने गालिब आना है, यानी अल्लाह के नबी और उनके मुतबईन जो है वो गालिब आएंगे। फतवल्ला अन्हुम, बस आप उनके उनसे रुख को फेर लीजिए, हत्ता इन, एक मुद्दत तक, वापसिहुम, और देखते रहिए, पसंद करीब ये भी देख लेंगे। अफबिअज़ाबिना यस्तअजिलून, क्या ये हमारे अजाब के साथ जल्दी करते हैं? फइज़ा नज़ला बिसाहतिहिम, जब अजाब इनके सहन में उतरेगा, याद रखो, फसा सबाहुल मुंज़रीन, तो इन लोगों की ये बहुत बुरी सुबह होगी। यानी कोई चीज सहन में उतरने का मतलब बहुत ही करीब में, और सहन में सुबह सुबह धूप भी उतरती है, यानी सुबह के वक्त में इनके ऊपर अजाब आ जाएगा। मुतवल्ला अन्हुम हत्ता हीन, आप एक वक्त तक इनसे रुख को फेरे रखिए और देखते रहिए कि पसंद करीब ये भी अंजाम को देख लेंगे। सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, आखिर में अल्लाह ताला ने सारे मज़ामीन का एक समरी दे दिया कि ये सारी सूरत का गोया निचोड़ है कि जो जो जिस चीज का जैसा जैसा बातिल और नाहक अकीदा और नामाकूल फैसला था, सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, वो तमाम इज्जतों का मालिक रब वो पाक है उन चीजों से जो ये अपनी ज़बान से ये बातें बनाते हैं। तो इन बातों से जो औलाद तजवीज़ करते हैं अल्लाह के साथ, जो रिश्ते बनाए, अल्लाह उन सब से पाक है। बेशक और बेशक वो सलाम अलल मुरसलीन, और सलामती है हमारे भेजे हुओं पर, यानी जिनको अल्लाह ने भेजा है, अल्लाह उनके ऊपर सलामती भेज रहा है कि वो हमारे बंदे हैं, हमने उनको भेजा है जिनको ये शरीक बनाते हैं। वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और तमाम तारीफें जो हैं अल्लाह के लिए हैं जो तमाम जहानों का रब है। बेशक तमाम जहानों का रब अगर हम शुमार करना चाहें तो हम ये कहें कि चूंटी का जहान, मछली का जहान, परिंदों का जहान, दरिंदों का जहान, इंसानों का जहान, अल-गर्ज़ ये कि वो जहान जिनको हम जानते हैं और जिनको हम नहीं जानते हैं, उसी रब्बुल आलमीन के लिए तमाम और तमाम तारीफें हैं। बेशक ला इलाहा इल्लल्लाह अफजलुल ज़िक्र है, लेकिन अगर हम तारीफ के कलिमात को देखते हैं तो पूरे कुरान में ये लफ्ज़ अल्हम्दुलिल्लाह जो है इतनी मिठास को लिए हुए है। जब हम सूरत फातिहा का आगाज कर रहे थे तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, जैसे रग रग में उसकी एक जायका सा, एक सरायत जो असर जो उतर जाता है, इसी तरह आज भी हम इस आयत पर जब अपने सबक का इख्तिताम करने चले हैं तो अल्लाह की हम्द सना के साथ कि बेशक हम इस बात का इकरार करते हैं कि तमाम तारीफें जो है वो अल्लाह ही के लिए हैं, और अल्लाह कौन है? वो जहानों का रब है। बेशक हमारा इस पर अकीदा और ईमान है। अल्लाह हमें तौहीद पर ही कायम रखे, तौहीद पर ही मौत दे, और इसी तौहीद के नज़रिए पर इंशाअल्लाह क़यामत के दिन हमारा अंजाम भी कर देगा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन व आखिर दअवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सूरत सौफ़ात अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तौफीक से मुकम्मल हुई।